السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، بسم الله الرحمن الرحيم. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال. محترم معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں، الحمدللہ ابھی ابھی نماز تراویح کے اندر مکمل آٹھویں پارے کی تلاوت الحمدللہ ہم نے سنی ہے، اور ایک آیت ہم نے نویں پارے سے بھی حسب معمول سنا ہے. آٹھویں پارے کے اندر 140 پر دو آیات، دو سورتیں، سورۃ الانعام کی 55 آیتیں، 50 پر پانچ آیتیں، اور سورۃ الاعراف کی 80 پر 7 آیتیں موجود ہیں. کل ملا کر تقریباً 140 پر دو آیات اس پارے کے اندر موجود ہیں. دونوں سورتیں جو اس پارے کا حصہ ہیں، دونوں مکی ہیں. پارے کا ایک نام، ہر پارے کا ایک نام ہے. اس پارے کا بھی جو نام ہے وہ ہے ولو اننا، ولو اننا. پوری قرآن مجید کی آیت، پارہ پہلی جو آیت کریمہ ہے وہ اس طریقے سے ہے: ولو اننا نزلنا الیہم الملائکہ وکلمہم الموتا وحشرنا علیہم کل شیء قبلا ما کانوا لیؤمنوا الا ان یشاء اللہ ولکن اکثرہم یجہلون. ترجمہ اردو زبان میں یہ ہے: ولو اننا نزلنا، اور اگر ہم ان کے پاس فرشتوں کو اتاریں، نزلنا الیہم الملائکہ وکلمہم الموتا، مردے اٹھ کر زندہ ہو کر ان سے بات کریں، وکلمہم الموتا وحشرنا علیہم کل شیء، ہم ان کے سامنے ساری دنیا کی چیزوں کو جمع کر کے کھڑا کر دے، وحشرنا علیہم کل شیء قبلا ما کانوا لیؤمنوا، پھر بھی یہ مسلمان نہیں ہوں گے، پھر بھی یہ کلیمہ نہیں پڑھیں گے، پھر بھی یہ مومن نہیں بنیں گے. ما کانوا لیؤمنوا الا ان یشاء اللہ، اس لیے کہ اللہ نہیں چاہتا ہے، اللہ کی مشیت نہیں ہے. وہی آدمی مسلمان ہوتا ہے جس کو اللہ چاہتا ہے کہ یہ مسلمان ہو. الا ان یشاء اللہ ولکن اکثرہم یجہلون، مگر میجارٹی لوگوں کی ایسی ہے، اکثریت ایسی ہے جو نہیں جانتی ہے، جاہل ہے. سبحان اللہ، ہر سال یہ آیت کریمہ کا ورد ہوتا ہے، اس کی تلاوت آپ کے سامنے کی جاتی ہے، اور اس سے جڑی ہوئی بہت ساری باتیں آپ کے سامنے الحمدللہ بیان کی جاتی ہیں. میرے بھائیوں، سب سے پہلی چیز، ہدایت کیا چیز ہے اور ہدایت کس کی ہمیں چاہیے، یہ بڑا مسئلہ ہے ہمارے سامنے. سب سے عظیم نعمت، سب سے بڑی نعمت اللہ کی جانب سے ایک بندے کو جو ملی ہے وہ ہے اللہ کی جانب سے ہدایت. ہدایت سے بڑی کوئی نعمت نہیں ہے. صحت بھی بعد میں ہے، عمارت بھی بعد میں ہے، دولت بھی بعد میں ہے، قوت بھی بعد میں ہے، حسن بھی بعد میں ہے، ساری چیزیں بعد میں ہیں. پہلے نمبر پر اگر ایک انسان کو اللہ کی جانب سے کوئی نعمت ملی ہے، قسم اللہ پاک کی، وہ ہدایت ہے. اس کی اہمیت کے لیے اتنا کافی ہے، کوئی نماز اس آیت کے بغیر ہماری نہیں ہوتی، یہاں تک کہ نماز جنازہ بھی نہیں ہوتی کہ اہدنس اہدنس جی. ہر نماز میں ہم اللہ کے سامنے یہ دعائی دیتے ہیں، ہر نماز میں ہم دعا کرتے ہیں اللہ سے، اہدنا اہدنا اہدنا، اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا، اے اللہ ہمیں ہدایت پر چلا. ہدایت بڑی نعمت ہے، بہت عظیم نعمت ہے. دوسری چیز، ہدایت کے تعلق سے ذہن میں رکھ لے، ہدایت کرامات کو دیکھ کر، ہدایت معجزات کو دیکھ کر، ہدایت کسی بڑی بڑی چیزوں کو دیکھ کر نہیں ملتی. اللہ سبحانہ و تعالی جس کو چاہتا ہے اللہ اسے ہدایت دیتا ہے. اس کے لیے عربی زبان کا ایک بڑا اچھا سا لفظ ہے، سبحان اللہ، ہدایت دلائل پر نہیں بلکہ ہدایت جو ہے اللہ کی مشیت پر منحصر ہے. اللہ چاہے گا تو ہدایت ملے گی، اللہ نہیں چاہے گا تو ہدایت نہیں ملے گی، یہ ذہن میں رکھ لیجئے. تیسری بات، ہدایت کے تعلق سے زیادہ آدمی جو کام کر رہے ہیں دنیا کے اندر، وہی لوگ شاید ہدایت پر ہوں گے. نہیں،
میجارٹی جو کام کر رہی ہے وہی شاید ہدایت پر ہوں گے، مائنارٹی جو ہے بہت کم لوگ برابر کبھی کبھی ہمیں تانا بھی مار دیتے ہیں، ارے تمہاری تو مثال آٹے میں، جی آٹے میں بولو نا بھائی، مثال ہے آٹے میں نمک کی طرح، لوگ بولتے ہیں لوگ بولتے ہیں، مگر انہی سے ہم پوچھیں بغیر نمک کے تم کھاؤ گے کیا بغیر مریض ہونے کے، تو کہے گا میں کبھی نہیں کھاؤں گا، جی ہاں آٹے میں نمک کے برابر، ہدایت کثرت پر نہیں ہے، اسے اچھے الفاظ میں کیا کہیں گے، بڑی تعداد جدھر ہے میجورٹی جدھر ہے ادھر ہدایت نہیں ہے. قرآن مجید آج کی نماز تراوی آیت نمبر 116 ولو اننا پارا سورہ الانعام، اللہ رب ذوالجلال نے صاف لفظوں میں بیان کیا وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ يُضِلُّكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ وَإِن تُطِعْ، شیخ بن باز رحمہ اللہ اپنے کتابچے کے اندر ٹائٹل پر اس آیت کو لکھتے ہیں، اپنے کتابچوں میں کتابوں میں اوپر لکھتے ہیں اس آیت کو، وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ، زمین میں زیادہ لوگ کیا کام کر رہے ہیں، اتنے مسلمان کیا کام کر رہے ہیں، اگر اس کو دیکھ کر ان کے پیچھے پیچھے بھاگو گے یہ تمہیں گمراہ کر دیں گے. اللہ اکبر. وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ، کثرت پر بھی ہدایت نہیں ملتی، ہدایت دلائل پر بھی نہیں ملتی، ہدایت اللہ کی مشیت پر ملتی ہے، اور جس کو چاہے ہدایت نہیں، اللہ جسے چاہتا ہے، میں نے جس تھوڑی دیر پہلے کہا اسی کو ہدایت ملتی ہے. قرآن مجید کی سورہ قصص کی ایک آیت کریمہ ہمارے رونگٹے کھڑا کر دیتی. کچھ لوگ سوال کرتے ہیں، حضرت اتنے بڑے عالم ہیں ان کا بیٹا غلط ہے، جی اتنے بڑے فلاں ہیں ان کی بیٹی غلط ہے، اتنے بڑے وہ ہیں ان کا بھائی غلط ہے. سبحان اللہ، میں آپ سے سوال کرتا ہوں، میں آپ سے سوال کرتا ہوں، حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے کی ہدایت، اتنے عظیم پیغمبر، پانچ میں سے ایک پیغمبر، پانچ بڑے پیغمبروں میں سے ایک، اپنے بیٹے کو نہیں سدھار پایا، ایسا ہم بولیں گے؟ ہم بولیں گے ایسا میرے بھائی؟ بول سکتے ہیں کیا؟ ارے بولو جی، ہم نہیں بول سکتے. کہاں گھومے چلے جا رہے ہیں، کہاں گھومے چلے جا رہے ہیں میرے بھائیوں؟ نوح علیہ الصلوۃ والسلام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ہم سبھی لوگ جانتے ہیں اس حدیث کو جو بخاری میں ہے، ہم سبھی جانتے ہیں اس آیت کو جو پارہ نمبر 20 میں موجود ہے، چچا انتقال ہو رہے ہیں سبحان اللہ، اور بھتیجا کھڑا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، بھتیجے کا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ، ہم سبھی جانتے ہیں، سارے لوگ اس حدیث کو جانتے ہیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے اپنے چچا کے لیے یہ لفظ نکل رہا، بخاری کا لفظ ہے، یا عمی یا عمی، اے میرے چچا جان، قل لا الہ الا اللہ، ایک بار لا الہ الا اللہ پڑھ لیجئے، یا عمی قل لا الہ الا اللہ احاجک بها عند اللہ، اللہ کے پاس تمہارے لیے جھگڑا کروں گا، اللہ کے پاس تمہارے لیے جھگڑا کروں گا، یا عمی قل لا الہ الا اللہ، حضرت مطلب ابو طالب کہتے ہیں، حضرت نہیں بولنا چاہیے، ابو طالب کہتے ہیں مجھے یقین ہے میرے بچے تیرا مسلک صحیح ہے، مجھے یقین ہے میرے بچے تیرا مسلک صحیح ہے، مگر اگر میں تیرے مسلک پر آ جاؤں گا میرے مرنے کے بعد لوگ میری برائی بیان کریں گے، اس لیے میں تیرے مسلک پر نہیں آتا ہوں، میں میرے باپ کے مسلک پر انتقال ہوتا ہوں. جی اللہ کے نبی تڑپ رہے ہیں، آپ کو معلوم ہے حدیث ایک بار پڑھ لیجئے گا صحیح بخاری کی، جیسے ہی انتقال ہوتا ہے سبحان اللہ تذرفان، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگتے ہیں، 8 سال کی عمر سے 50 سال کی عمر تک جس نے ماں کا پیار، باپ کا پیار، بھائی کا پیار، بہن کا پیار، سارا پیار سارا لاڈ جس نے دیا ہو، اور اگر میرا بچہ مر جائے، نبی کی جگہ پر اپنے بچے کو سلایا کرتے تھے شعب ابی طالب کے گھاٹی میں، ابو طالب وہ میرا بچہ مر جائے میرے بھتیجے پر محمد پر آنچ نہ آئے، ایسے چچا مر رہے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کلیمہ نہیں پڑھوا سکے، کلیمہ نہیں پڑھوا سکے. آج کے بعد میرے بھائی کبھی کسی پہ انگلی نہیں اٹھانا، اتنے بڑے فلاں ہیں ان کا بگڑ گیا، اتنے بڑے فلاں ہیں ان کا بگڑ گیا، انبیاء کے گھر میں اللہ نے مثالیں رکھی ہیں سبحان اللہ، نبیوں کے گھر میں اللہ نے مثالیں رکھی ہیں. اس کے علاوہ اب سبھی لوگ جانتے ہیں جو میں بولنے جا رہا ہوں، جی یہودی کا بیٹا ہے نا، جانتے ہیں نا، جانتے ہیں نا سبحان اللہ، یہودی کا بیٹا نبی کے گھر میں کام کرتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اتنا بیمار ہوتا ہے، کتنی بڑی بات ہے میرے بھائی، اللہ اکبر، کتنی بڑی بات ہے، اللہ اکبر، بیمار ہوتا ہے، کون بیمار ہو رہا ہے زور سے، یہودی کا بیٹا ہے، خادم ہے، کبھی کبھی گھر میں آ کے کام کیا کرتا ہے، اللہ کے نبی کو معلوم ہوتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم یہ بیمار ہو گیا ہے، اللہ ہمیں کب ہم سدھریں گے، اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کی عیادت کے لیے اس کے گھر میں جاتے ہیں،
एक हम हैं, सगा भाई भी बीमार पड़ता है, हमें तौफीक नहीं होती उसे देखने की, मुसलमान तो दूर की बात है, मुसलमान तो मैं यहां एक दिल का दुखड़ा सुनाता हूं, दिल का दुखड़ा। हमारे एक बहुत बड़े इमाम थे, अल्लाह गरीक रहमत फरमाए, नाम नहीं लूंगा, अल्लाह उनको जन्नत अता फरमाए। 30 साल से ज्यादा उन्होंने सुभान अल्लाह तौहीद का काम इस शहर के अंदर किया है। रोकर कभी कभी कहा करते थे, रोकर कहा करते थे, आदमी तो सुनता बहुत है मगर उलमा भी बीमार पड़ जाते हैं, कोई इबादत के लिए नहीं जाता। अल्लाहू अकबर। मौली साहब बोला करते, नाम नहीं लूंगा, मौली साहब की जबान से लफ्ज निकलते थे जी, कोई इबादत के लिए नहीं आता है, ये अल्लाह के रसूल है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुसलमान तो मुसलमान, यहूदी भी बीमार पड़ रहा है, अल्लाह के नबी देखने के लिए जा रहे हैं। सुभान अल्लाह। जाएंगे? जोर से जी। जी गए तो पैसे पूछते ना, वहां गए तो पैसे पूछते हैं जी, कुछ भी नहीं आता है, कुछ भी नहीं। मेरे भाई, बीमारी की हालत में तसल्ली बहुत बड़ी चीज है, तसल्ली बहुत बड़ी चीज है। वो आप जानते होंगे ये मरने वाला है, फिर भी उसे तसल्ली दीजिए, फिर भी उसे चार बातें बोलकर आइए, उसकी ढारस बांधिए, हिम्मत बांधिए और ये दुआ उसके सामने पढ़ दीजिए, मरीज के सामने। क्या दुआ पढ़ेंगे? जज़ाकअल्लाह खैर, ला बासा तहूरुन इंशाअल्लाह, छोटे लफ्जों में। इसे और जरा बढ़ाना चाहे तो, किसी मरीज के पास आप जाएंगे, क्या दुआ पढ़ेंगे आप जी? ब्लड शुगर कैसा था, बीपी कितनी थी, सुबह में कैसा था काउंटिंग, शाम में कैसा था, ये आप पूछेंगे, ठीक है पूछिएगा, मगर अल्लाह के नबी की एक सुन्नत है, एक दुआ हमें मरीज के लिए पढ़ना है इंशाअल्लाह ताला। देखिए कौन बोलते हैं जी, जी अस्अलुल्लाह अलअज़ीम, ठीक है। एक और दुआ है, कोई मेरे भाई बोलो बेटे, जज़ाकअल्लाहु खैर, बारकअल्लाहु फीकुम, अल्लाह खैर, अल्लाह आपको खैर और बरकत अता फरमाए मेरे भाई। जी हाँ, अलग अलग रिवायतें हैं, एक रिवायत में ऐसी भी दुआ है, अल्लाहुम्म रब्बन नास अज़हबिल बास वश्फि अंता शाफी ला शिफा इल्ला शिफाउक शिफान ला युगादिरु सुक्मा, और भी रिवायतें हैं। एक रिवायत इस तरीके से है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये पढ़ दो मरीज के लिए, अल्लाह चाहे तो उसे शिफा मिल जाएगी। मेरे भाई, अभी एक भाई ने, एक बच्चे ने एक दुआ कही, अस्अलुल्लाह अलअज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यशफीक, अल्लाह के नबी फरमाते हैं 7 मरतबा अगर ये दुआ पढ़ दें, कितनी बार, 7 मरतबा किसी मरीज पर पढ़ दें, अगर उसकी मौत नहीं है तो अल्लाह 100% उसे शिफा देगा, ये नबी का फरमान है। अस्अलुल्लाह अलअज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यशफीक, बात दूसरी तरफ हमारी चली जाएगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहूदी के बच्चे के सामने जाते हैं, हम सभी लोग अल्हम्दुलिल्लाह जानते हैं, अल्लाह के नबी फरमाते हैं आखिरी वक्त में तो कलीमा पढ़ ले भाई। वो बच्चा बाप को देखता है, बाप बच्चे से कहता है, यहूदी अपने बेटे से कह रहा है, अतीअ मोहम्मद, मोहम्मद की बात मान ले, और वो कलीमा पढ़ लेता है। दोनों मिसालें हमारे सामने जिंदगी में हमेशा होनी चाहिए। अबू तालिब ने कलीमा नहीं पढ़ा और यहूदी के बच्चे ने कलीमा पढ़ लिया, इसलिए इन्नका ला तहदी मन अहबबता वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा, बेशक तुम जिसे चाहते हो, अल्लाह फरमा रहा है नबी को खिताब करके, तुम जिसे चाहते हो हिदायत नहीं मिलेगी, मैं जिसे चाहता हूं हिदायत दूंगा। बड़ी बात है, बड़ी बात है। एक डरने की बात बताता हूं तुम्हारे सामने। जी हां, हिदायत मिलने के बाद वापस जा भी सकती है, हिदायत मिलने के बाद आदमी दोबारा गुमराह भी हो सकता है। कुरानी मजीद की एक आयत और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस, वक्त तुल लंबा जा रहा है, इसलिए किस चीज की हिदायत है उस पर एक दो बातें बोलकर आगे हम इंशाल्लाह चलते हैं। रब्बना, बोलो मेरे साथ, ला तुज़िग़ क़ुलूबना بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان الله أي ہمارے پروردگار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا ایک بار ہدایت ملنے کے بعد اللہ گمراہی نہ دے اللہ تعالی اللہ سیدھے راستے پر آنے کے بعد دوبارہ ٹیڑھے راستے پر اللہ نہ چلا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة بہت بڑی بات ہے میرے بھائی ڈریے گا اللہ سے ڈریے گا اللہ تبارک و تعالی سے ابراہیم ڈرتے تھے کون इब्राहिम अलैहिस्सलाम डरते थे उजनुबनी व बनी या अन्ना अबुदल असनाम और अल्लाह से दुआ मांग ली अल्लाह मेरे मरने के बाद मुझे और मेरे बच्चों को हमेशा हमेशा बुत परस्ती से बचा ले उजनुबनी व बनी या अन्ना अबुदल असनाम हमें भी खौफ होना चाहिए हिदायत मिल गई तो हमेशा रहेंगे इसकी कोई गारंटी नहीं है और एक दुआ उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा जिसकी राविया हैं हमेशा हमारे नबी मांगा करते थे क्या दुआ है भाई
جزائے خیر دے. اکثر طواف میں کیا دعا پڑھنا ہے دماغ کبھی کبھی کام نہیں کرتا. کیا دعا, کئی لوگ زور زور سے دعائیں پڑھتے رہتے ہیں, ہمارا کبھی مائنڈ ڈسٹرب بھی ہوتا ہے, کبھی کبھی ہمیں بھی دعا یاد آ جاتی ہے. جی ہاں, نہیں پڑھنا چاہیے, آدمی انفرادی طور پر پڑھنا چاہیے. اکثر لوگوں کو میں نے دیکھا ہے یہ دعا پڑھتے ہیں طواف کے بیچ میں, یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. تب مجھے ارے رہی, یہ تو بڑی امپورٹنٹ دعا ہے, ہمیں مطاف میں مانگنی چاہیے, اے دلوں کے پھیرنے والے میرے دل کو تو تیری اطاعت پر پھیر دے, ثابت قدم رکھ. یہ ہدایت کے بارے میں چند الفاظ ہیں میرے بھائی. ایک سوال میں کر کے جواب انشاءاللہ دینا چاہتا ہوں, کس چیز کی ہدایت ہے ہدایت؟ اتنی میں نے کہا ہدایت, کس چیز کی ہدایت چاہیے؟ نہیں بولیں گے, میں ہی بول دوں, ہدایت کس چیز کی چاہیے؟ پھر سوال کروں گا, یاد رکھو, جواب دیں گے پھر سوال کروں گا. اہدنا صراط مستقیم کی ہدایت چاہیے. ہدایت کس کی چاہیے ہمیں؟ صراط مستقیم کی. قرآن میں اللہ نے فرما دیا, ادھر ادھر جھانکنے کی ضرورت نہیں ہے. اہدنا صراط المستقیم, ہدایت چاہیے, ہدایت چاہیے, کس چیز کی چاہیے؟ ہدایت صراط مستقیم کی چاہیے. اب بتائیے صراط مستقیم کیا ہے؟ وہ تو ٹھیک ہے, سیدھا راستہ, بالکل. وہ سیدھا راستہ کیا ہے؟ اس پہ کانفرنسیں ہوتی ہیں, جی ہاں, پچاس پچاس علماء اس پر تقریر کرتے ہیں. صراط مستقیم کی ہدایت ہے کیا؟ صراط مستقیم, سبحان اللہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مثال دی, پہلے میں مثال دیتا ہوں. علامہ قرطبی, علامہ طبری, علامہ ابن کثیر, مولانا آزاد رحمۃ اللہ علیہ, ابن عثیمین رحمہ اللہ, حافظ صلاح الدین یوسف صاحب, چھ مفسرین نے صراط مستقیم کیا ہے بولا ہے. سنیں گے؟ نہیں, نہیں سنیں گے. چھ مفسرین نے اس کی تشریح بیان کی ہے. کسے بولتے صراط مستقیم؟ سبحان اللہ. جی ہاں, پہلے میں آپ کے سامنے ایک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پڑھ دیتا ہوں. پڑھوں انشاءاللہ بھائی؟ سنیں گے یا دوسری باتیں سنیں گے؟ انشاءاللہ سنیں گے, انشاءاللہ تعالی. سنیے, عن ابن مسعود رضی اللہ عنہ, ابن مسعود کہتے ہیں, قال خط رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطم بیدی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لائن ڈالی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لائن ڈالی, خطم بیدی, ثم قال هذا سبیل اللہ مستقیم. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ سیدھا راستہ, یہ صراط مستقیم ہے, سبحان اللہ. اس کے بعد وقت تعین یمینی ہی و شمالی ہی, پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدھے طرف اس لکیر کے رائٹ سائیڈ میں کچھ لکیریں ڈالی, اس لکیر کے لیفٹ سائیڈ میں آپ نے کچھ لکیریں ڈالی, سبحان اللہ. ثم قال, پھر اللہ کے نبی نے فرمایا, ہذہ السبل, یہ تمام جو راستے ہیں, لیس منہا سبیل, ایک ہی راستہ سیدھا ہے, باقی جتنے بھی راستے ہیں سب راستوں پر شیطان بیٹھا ہوا ہے, وہ انسانوں کو برائی کی طرف بلا رہا ہے, سبحان اللہ. یہ کس کی مثال؟ مثال سمجھ میں آئی؟ مثال سمجھ میں آئی؟ سبحان اللہ, نہیں آئی مثال سمجھ میں آئی؟ ایک لکیر اللہ کے نبی ڈال رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, اس کے سیدھے ہاتھ کی طرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لکیریں ڈال رہے, اور لیفٹ سائیڈ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لکیریں ڈال رہے, اور سمجھا دیا یہ صراط مستقیم ہے, جو سیدھا راستہ ہے, الحمدللہ. اب وہ صراط مستقیم بولتے کسے ہیں, یہ ذرا غور سے سن لیجئے گا. تین علماء اکرام نے, پہلے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے کی بات کہتا ہوں. حضرت علی کے کتنے بچے ہیں؟ جی, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کتنے بچے ہیں؟ جی, اکثر لوگ دو کا ہی نام لیتے ہیں, حضرت حسن, حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما. آج میں ایک تیسرا نام تمہیں دے رہا ہوں, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک بیٹے, نام ہے محمد ابن الحنفیہ, محمد ابن الحنفیہ, جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے ہیں, بیان کرتے ہیں صراط مستقیم یہ ہے. جی, سمجھنے کی کوشش کریں گے میرے بھائی, بہت وقت میں لیا ہوں اسے ریڈی کرنے میں, بڑا وقت گیا ہے, کتنے پیجز آپ دیکھ سکتے ہیں, بڑا وقت میں لگایا ہوں اس چیز کو تیار کرنے میں. صراط مستقیم ہر آدمی بولتا ہے, صراط مستقیم کیا ہے؟ صراط مستقیم ہمیں معلوم کر کے جانا یہاں سے انشاءاللہ تعالی. حضرت علی کے بیٹے کہتے ہیں, ہوا دین اللہ, ہوا دین اللہ الذی لا یقبل من العباد غیرہ. پہلا جواب, ایک صحابی کے بیٹے کا جواب, یہ صراط مستقیم سے مراد اللہ کا وہ دین ہے جس کے علاوہ اللہ کسی دوسرے سے راضی نہیں ہوتا. ذہن میں بٹھا لیجئے, میں جانتا ہوں سمجھ میں ذرا ہی آیا ہے, اور آگے چلیں انشاءاللہ تعالی. حضرت ابن مسعود
رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی شرح بیان کر رہے ہیں. تین حدیث کی کتابوں میں، تفسیر کی کتابوں میں ہے، طبری میں موجود، قرطبی میں موجود، ابن کثیر میں موجود. بڑی اچھی مثال ہے. ابن مسعود نے جو کہا، ان رجلا، ایک آدمی آیا، قال لابن مسعود، اس نے ابن مسعود سے پوچھا، مصراط المستقیم، صراط مستقیم کیا ہے؟ سبحان اللہ، ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے یہ جواب دیا. ذہن میں رکھیں گے بھائی، میرے ساتھ چلیں گے انشاءاللہ تعالی. عربی میں پڑھ کر اردو میں ترجمہ کرتا ہوں انشاءاللہ تعالی. ابن مسعود کہتے ہیں رضی اللہ عنہ، کیا بہترین مثال ہے. ترکنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم فی ادناہ وطرفہ فی الجنہ وعن یمینہ جواد وعن یسارہ جواد وثم رجال يدعون من مر بهم فمن اخذ في تلك الجواد انتهت به الى النار ومن اخذ على الصراط انتهى به الى الجنه ثم قرا ابن مسعود وان هذا الصراط مستقيما فاتبعوه. یہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے صراط مستقیم کے بارے میں کہا ہے. سن لیں گے انشاءاللہ تعالی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک راستے کے شروع میں چھوڑا ہے، ٹھیک ہے؟ ایک راستہ ہے، اس کے شروع میں، اس کے سٹارٹنگ میں اللہ کے نبی نے ہمیں چھوڑا ہے، اللہ اکبر. اور اس راستے کا جو ینڈ ہے وہ جنت میں جا کر ملتا ہے، سبحان اللہ. نہیں سمجھ میں آئی؟ نہیں سمجھ میں آئی؟ ایک ایسا راستہ ہے، سیدھا راستہ، اس کا شروع اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دے دیا ہے. اس کا ینڈ جو ہے، وہ جب راستہ ختم ہوتا ہے سبحان اللہ، تو انشاءاللہ ہم جنت میں رہیں گے. وہی ہے صراط مستقیم، وہی ہے صراط مستقیم. میرے بھائی، مجھے یہاں پر ہمارے ایک دائی ہیں، بڑے اچھے دائی ہیں، ان کی مثال بڑی اچھی لگتی ہے مجھے. صراط مستقیم پر اللہ نے ہمیں ہدایت دے دی، الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے. مگر ہماری مثال ایسی ہے، ہم جہاں صراط مستقیم ملا وہیں ہم بیٹھ گئے، وہیں بیٹھ گئے. ہماری منزل بہت دور ہے، ہم منزل کی طرف نہیں گئے. جدھر صراط مستقیم ملا، آج ہماری مثال وہی ہے. ہم عمل میں پیچھے ہو گئے، ہمیں معلوم ہے یہ سیدھا راستہ ہے، مگر ہم اس پر چل نہیں رہے ہیں، چل نہیں رہے ہیں. جی ہاں، صراط مستقیم کے تعلق، ایک آخری بات، ابن عثیمین رحمت اللہ علیہ نے صراط مستقیم کی تعریف ان الفاظ میں کی ہے. صراط مستقیم کیا ہے؟ وہ الشریعہ التی جاء بہ الرسول، وہ شریعت ہے جسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. علمی گفتگو ہو گئی نہیں؟ بہت زیادہ علمی ہو گئی. یہ بھی ڈر ہوتا ہے، زیادہ علمی ہو گئی تو پھر پریشانی سمجھ سے باہر ہو جاتی ہے. وہ الشریعہ التی جاء بہ الرسول صلی اللہ علیہ وسلم، وہ شریعت ہے جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں. اب میرے اور آپ کے اردو کے ایک مفسر ہے، حافظ صلاح الدین یوسف صاحب، انہوں نے صراط مستقیم کو ان لفظوں میں کہا. یہ آپ کی سمجھ میں آ جائے گا انشاءاللہ تعالی، ضرور آ جائے گا. حافظ صلاح الدین صاحب کہتے ہیں، صراط مستقیم سے مراد اسلام ہے، جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے سامنے پیش کیا ہے. اب وہ اسلام، اب اس وقت وہ اسلام قرآن اور حدیث، قرآن اور حدیث اور صحابہ کے عمل میں موجود ہے. اگر کوئی انسان آپ سے سوال کرے صراط مستقیم کیا ہے، اس کا سمپل سا جواب اتنا ہی ہے، اللہ کی کتاب میں جو راستہ بتایا گیا ہے، نبی کی حدیث میں جو راستہ بیان کیا گیا ہے، صحابہ اکرام کی زندگی میں جو راستہ بیان کیا گیا ہے، الحمدللہ وہی راستہ صراط مستقیم ہے. سبحان اللہ، وہی راستہ صراط مستقیم ہے. ابھی آپ کے سامنے ایک چیز میں بتا کر بات آگے لے کر جاتا ہوں. شیطان نے قسم کھائی ہے. کیا قسم کھائی ہے جانتے ہیں شیطان نے؟ قال فبما اغویتنی لأقعدن لهم، آج کی نماز تراوی کی آیت ہے. قال فبما اغویتنی لأقعدن لهم صراطك المستقیم، اللہ سے شیطان کہہ رہا ہے، جس کی وجہ سے میرا مقام گھڑ گیا، یہ آدم جس کی وجہ سے میرا مقام گھڑ گیا، سبحان اللہ. قال فبما اغویتنی لأقعدن لهم صراطك المستقیم، کبھی آدم کے بیٹے کو صراط مستقیم پہ چلنے نہیں دوں گا، سبحان اللہ. شیطان کی یہی قسم ہے، کیسے بھی کر کے آدم کے بچوں کو صراط مستقیم سے ہٹا لے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک دعا سکھائی ہے، اگر کوئی آدمی شیطان سے بچ کر سیدھا راستہ اختیار کرنا چاہتا ہے اور زندگی بھر صراط مستقیم پر رہنا چاہتا ہے، صبح و شام یہ دعا پڑھا کرے انشاءاللہ تعالی. سنیں گے انشاءاللہ؟ سنیں گے جی. دعا پڑھ کر تھوڑا سا اردو ترجمہ کر کے بات آگے لے کر جاتا ہوں. ابو داؤد، حدیث نمبر 5070 پر 4، ابن ابو داؤد کی حدیث ہے. راوی حدیث ابن عمر ہیں. یقول لم یکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یدعو ہؤلاء الدعوات، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کبھی یہ دعا نہیں چھوڑتے تھے. انشاءاللہ یاد کریں گے جی.
کون یاد کرے گا اس میں کل تک انشاءاللہ، کل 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 تک، کل تک انشاءاللہ. جی چلیں، اللہ ہم سب کو یاد کرنے کی توفیق دے. اللہم انی اسألک العفو والعافیہ فی الدنیا والآخرہ، بہت اچھی دعا ہے. اللہ دنیا میں اور آخرت میں، اللہ دنیا میں اور آخرت میں عافیت اور مغفرت عطا فرما، سکون کی زندگی دنیا اور آخرت میں عطا فرما، اور تیری مغفرت عطا فرما، تیری معافی عطا فرما. اللہم انی اسألک العافیہ فی الدنیا والآخرہ، پہلا لفظ ہے. دوسرا لفظ، اللہم انی اسألک العافیت عفو والعافیہ فی دینی و دنیایا، اے اللہ تیری بخشش اور تیری عافیت میرے دین میں اور میرے دنیا میں عطا فرما. سبحان اللہ. دوسرا لفظ، تیسرا لفظ، اللہم انی اسألک العفو والعافیہ فی اہلی و مالی. کیا دعا ہے میرے بھائی، میرے گھر میں عطا فرما اے اللہ عافیت، اور میرے بچوں میں عطا فرما، میرے مال میں عطا فرما، میرے بچوں میں عطا فرما. اللہم استر عوراتی، اے اللہ میرے بہت سارے گناہ ہیں اس کو چھپا دے. اللہم استر عوراتی و آمن روعاتی، اے اللہ بہت سارے لوگ مجھے ڈرا رہے ہیں، اے اللہ مجھے تو امن عطا فرما. اللہ اکبر. اللہم احفظنی، اے اللہ میری حفاظت فرما. من بین یدی، میرے سامنے سے، و من خلفی، میرے پیچھے سے، و عن یمینی، میرے سیدھے ہاتھ کی طرف سے، و عن شمالی، میرے بائیں ہاتھ کی طرف سے، و من فوقی، اور میرے اوپر سے، و اعوذ بعظمتک ان اغتال من تحتی، اے اللہ میں تیری عظمت کی پناہ چاہتا ہوں، کوئی میرے نیچے سے مجھے مار دے. سبحان اللہ، کتنی اچھی دعا ہے، کتنی اچھی دعا ہے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، یہ دعا اگر آدمی پڑھ لے، شیطان کی جانب سے وسوسے، شیطان کی جانب سے بہکاؤ، شیطان کی جانب سے صراط مستقیم سے ہٹ جانا، اس سے ہم بچ جائیں گے انشاءاللہ تعالی. کریں گے میرے بھائی؟ یہ آج کی رات کا میرے طرف سے تحفہ ہے تمہیں انشاءاللہ تعالی. آج کی رات کا، آٹھ دن ہو گئے نا رمضان شروع ہو کر الحمدللہ، آج کی رات کا آٹھویں تراوی کا ایک تحفہ ہے میرے طرف سے انشاءاللہ. میں خود انشاءاللہ اگر ہو سکے اس بورڈ پر میں لکھ دوں گا اس دعا کو، انشاءاللہ یاد کیجئے گا اور دوسروں تک انشاءاللہ اس دعا کو پہنچائیے گا. یہ صراط مستقیم پر چلنے کی دعا ہے جو آج کی نماز تراوی سے ہمیں ملتی ہے. بہت ساری باتیں ہیں، ایک چھوٹی سی بات آج بول کر بات میں ختم کر لیتا ہوں. تین آیتیں آج کی نماز تراوی میں گزری ہیں، اللہ کے نبی نے اس پر بیعت لیا ہے. تین آیتوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیعت لیا ہے. ایک بڑی بات ہے، بہت سارے لوگ بولتے ہیں کون سی چیز حلال ہے، کون سی چیز حرام ہے. آج کی نماز تراوی اس کے لیے بہت اچھی ہے میرے بھائی، بہت اچھی ہے. حلال اور حرام کا فیصلہ کیسا کرنا ہے آج کی نماز تراوی میں اللہ تبارک و تعالی نے بتا دیا ہے. اب آیت نمبر 140 پر پانچویں آیت ہے، قل لا اجد فی ما اوحی الی محرما علی طاعم یطعمه الا ان یکون میتۃ او دما مسفوحا او لحم خنزیر فانه رجس او فسقا اهل لغیر اللہ به. کیا حلال ہے، کیا حرام ہے، کیسے ہمیں پہچاننا ہے آج کی نماز تراوی میں، یہ آیت نمبر 140 پر پانچ میں اللہ نے بتایا ہے. سمجھنا چاہیں گے اسے؟ وقت ہو جائے گا، وقت ہو جائے گا، یہ بند کر دیں گے آج کا بیان، ہدایت اور مستقیم پر ختم کر لیں گے انشاءاللہ. سمجھنا چاہیں گے اس کو؟ جی پہلے میں اردو میں ترجمہ کرتا ہوں. دیکھو، اے نبی کہہ دیجئے جو وحی میری جانب کی گئی ہے اس میں کوئی چیز ایسی میں نہیں پاتا ہوں جو کسی کھانے والے پر جو اسے کھائے حرام، مگر یہ چیز وہ مردار ہو. کیا ہو؟ زور سے بولو، مردار ہو یا بہتا ہوا خون، خون نہیں بہتا ہوا خون دوسرے نمبر پر، یا خنزیر کا گوشت تیسرے نمبر پر، کیونکہ وہ ناپاک ہے، وہ فسق ہے. سبحان اللہ. اور ذبح کرتے وقت ہر وہ جانور حرام ہے جس کے اوپر اللہ کا نام نہیں لیا گیا ہو. آج کی نماز تراوی کی آیت ہے، نماز تراوی میں باقاعدہ عربی میں اس طریقے سے ہے، لا اجد فی ما اوحی الی محرم علی طاعم یطعمه الا ان یکون میتا، میتا سے مراد مردار، او دما مسفوحا بہتا ہوا خون، او لحم خنزیر یا خنزیر کا گوشت، فانه رجس او فسق، وہ گندا ہے، وہ فسق ہے، اس کے ساتھ ساتھ اہل لغیر اللہ، اللہ کے سوا کسی اور کا نام لے کر جس پر ذبح کیا جائے وہ حرام. کتنی چیزیں ہوئی؟ زور سے بھائی، چار چیزیں ہوئی. آیت نمبر 3 سورہ مائدہ، اس میں 11 چیزیں حرام ہیں، یہ 4 اور وہ 11، اس میں سے کچھ چیزیں ملتی جھلتی ہیں. جی کتنی ہوئی دونوں ملا لیں گے؟ 15 چیزیں. سبحان اللہ. حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، کل ذی ناب و کل ذی مخلب، کیا حرام کیا حلال ہے. جی ہاں، بہت سارے لوگوں کو ڈاؤٹ آتا یہ پرندہ حلال ہے کہ نہیں ہے، یہ فلاں حلال ہے. کئی لوگ خرگوش کے بارے میں تو نیچے اوپر ہو جاتے ہیں، جی یہ حلال ہے حرام ہے پتہ ہی نہیں چلتا.
اللہ کے رسول فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کل ذی ناب و کل ذی مخلب، جانوروں میں ہر وہ جانور حرام ہے اور پرندوں میں ہر وہ پرندہ حرام ہے جس میں یہ چیز پائی جائے. کیا چیز ہے؟ کیا چیز ہے؟ باپ ایک بھی نہیں سو رہے بھی، ماشاء اللہ پورے کھانے پینے کی چیزیں ہیں، پورے الرٹ اٹینشن میں ہیں سب، ماشاء اللہ. جی جانوروں میں یہ جانور حرام ہے اور پرندوں میں یہ پرندہ حرام، نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم. زینب، اللہ پاک نے ہر انسان کو ایک نوکیلے دان دیے جی، ایک کنارے اور یہ کنارے، اسے انیاب بولتے. کیا بولتے ہیں؟ انیاب. جو جانور گوشت کھاتا ہے اسے صرف نوکیلے دانت ملتے ہیں، شیر کو دیکھ لیں آپ، بھیڑیے کو دیکھ لیں، اور جو جانور پتے کھاتے ہیں اسے انیاب نہیں ملتے، اسے سپاٹ دانت ملتے ہیں، ایک دم لیول جیسے دانت ملتے ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم ہر وہ جانور جس کے منہ میں نوکیلے دانت ہیں وہ حرام ہے، اسے نہیں کھا سکتے. اللہ اکبر. اب آپ گننا شروع کر لیں، جائیں جغرافی میں دیکھ لیں، کہیں بھی دیکھ لیں کون کون سا، اتنا کافی ہے. جامع البیان اللہ کے نبی ہے، ایک لفظ میں آپ نے سارا بیان کر دیا. پرندوں میں ہر وہ پرندہ حرام ہے، سبحان اللہ. وہ کل ذی مخلب، جس کے لمبے لمبے ناخون ہیں اور وہ ناخون سے جھپٹ کے کھاتا ہے، ناخون سے جھپٹ کے کھاتا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، اور اچھی مثال آپ چیل کو رکھ سکتے ہیں. کون سی؟ چیل کو. اپنے ناخنوں کو وہ ہتھیار بنا کر حملہ کرتا ہے اور سام تک کو مار دیتا ہے، سبحان اللہ. اللہ کے نبی نے فرمایا وہ حرام ہے، وہ حرام ہے. اس کے علاوہ میرے بھائی، سارے علماء دنیا کے متفق ہیں اس اصول پر، کھانے پینے میں کیا حلال ہے کیا حرام ہے سارے علماء متفق ہیں. سنیں گے انشاءاللہ تعالی. الاصل فی الاشیاء الاباحہ، میرے ساتھ بولو اسے، الاصل فی الاشیاء الاباحہ، سبحان اللہ. کھانے پینے میں ہر چیز حلال ہے، زور سے بولو، وہی حرام ہے جس کے لیے حرام ہونے کی دلیل ہو. اصلاً ہر چیز حلال ہے، اصلاً ہر چیز حلال ہے، حرام وہی ہے جس کی دلیل ملے تو نہیں کھائیں گے. ٹھیک ہے، بات سمجھ میں آ گئی. عبادت میں الٹا ہے، الاصل فی العبادہ، عبادت میں ہر چیز حرام ہے، آپ اپنی طرف سے کچھ نہیں کر سکتے، وہی کریں گے جس کی دلیل ہو. اللہ اکبر. سمجھ میں آیا بھائی؟ سمجھ میں آیا میرے بھائیوں؟ الحمدللہ. اب نہیں پوچھنا اللہ کے نبی چاول کھائے کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کھائے کیا، نہیں، ہر چیز کھا سکتے ہیں. اگر کوئی بولتا ہے نہیں کھانا، وہ دلیل پیش کرے گا، وہ دلیل پیش کرے گا. عبادت میں کچھ نہیں کر سکتے، ہر کام کو کرنے کے لیے دلیل پیش کرنا پڑے گا. یہ آج کی نماز تراویح میں تھا، مجھے وقت نہیں ملا اس کی وضاحت کرنے کے لیے. آخری چھوٹی بات، ایک دو منٹ میرا ساتھ دیجیے انشاءاللہ تعالی. لباس کے بارے میں کچھ باتیں، ساری باتیں نہیں کہوں گا، ہرگز نہ ڈریے گا. پانچ لباس میں کنڈیشن ہیں، اللہ کے رسول نے ہمیں بتائے ہیں. آج کی نماز تراویح میں آیت گزری ہے، میں انگلیوں پر پانچ چیزیں گناتا ہوں، اسے چھوڑ کر ہمارا لباس ہوگا انشاءاللہ تعالی. نہیں، انشاءاللہ تعالی، انشاءاللہ تعالی. جی ہاں، یہ پانچ چیزیں، پہلے قرآن کی آیت ہے، یا بنی آدم، اے آدم کے بچوں، قد انزلنا علیکم لباسا، ہم نے تمہارے اوپر لباس کو اتارا ہے. یواری سوآتکم، وہ تمہاری شرمگاہوں کو چھپاتا ہے. وہ ریشہ، اور لباس میں تمہارے لیے زینت ہے. وہ لباس التقوی ذلک خیر، سب سے بہترین جو لباس ہے وہ تقوی کا لباس. کئی بار میں نے آپ کے سامنے کہا ہے یہ بات، انشاءاللہ جو میں پڑھنے جا رہا ہوں، نوجوان دوستوں آپ عمل کریں گے انشاءاللہ تعالی. دو منٹ، مجھے زیادہ وقت نہیں دیجیے آپ، دو منٹ دیجیے، پانچ باتیں تمہارے سامنے کہہ دوں گا. یہ پانچ باتیں آپ ہر آدمی دوسروں تک پہنچائیں انشاءاللہ. نوجوان بچوں آپ سے، پہلا لفظ نبی فرماتے ہیں، ان یکون اللباس ساترا، لباس ایسا ہو جس میں ستر ہو جائے، پردہ ہو جائے. کیا ہو بھائی؟ پردہ ہو. آدمی لباس پہن کر بھی ننگا رہے، آدمی لباس پہن کر بھی بے پردہ رہے، یہ لباس اسلام نہیں چاہتا ہے، یہ لباس اسلام نہیں چاہتا ہے. میرے نوجوان بچوں، تمہاری ٹھڈیاں پکڑ کر میں بتاؤں گا تمہیں، اللہ کے لیے ایسے ٹی شرٹ، ایسے شرٹ، ایسے پینٹ اللہ کے لیے مت پہنیے، مت پہنیے جسے پہن کر بھی تم ننگے ہوتے ہو. نہیں، ایک بھی انشاءاللہ نہیں ہے، دیکھو ایک بھی نہیں بول رہا. اللہ اکبر، یہ تو ہمارا اسٹائل ہے حضرت، تمہیں چھین لے رہی ہمارے سے. جی یہ ہمارا اسٹائل نہیں ہے. اگر لباس پہن کر، افسوس ہوتا ہے، افسوس ہوتا ہے، کیسے کیسے لوگ ہیں، پتہ نہیں کون سکھا کر چلا گیا ہمیں، چھوٹا سا شرٹ، پورا پیٹ نظر آتے رہتا ہے،
اور پتہ نہیں کیا کیا اللہ حفاظت فرمائے. میں نے وعدہ کیا ہے زیادہ نہیں بولوں گا آپ کے سامنے انشاءاللہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث بیان فرمائی ہے, خاص کر ماں بہنوں آپ کے لیے, آپ کے لیے رمضان کے اندر زیادہ تر لوگ کپڑے خریدتے ہیں, اب ذرا غور سے سن لیجئے. نبی فرماتے ہیں دو قسم کے لوگ جہنم میں رہیں گے, خاص طور پر وہ عورتیں جہنم میں رہیں گی, وہ نساء کاسیات عاریات مائلات ممیلات. اللہ اکبر, ایسی عورتیں جو کپڑا پہن کر ننگی رہیں گی, سبحان اللہ, لوگوں کو اپنی طرف مائل کرنے کے لیے, انگریزی میں جو لفظ بولتے ہیں اٹریکٹ کرنے کے لیے, اٹریکشن کے لیے جو کپڑے پہنتے ہیں, نبی نے فرمایا اس عورت کا ٹھکانہ جہنم میں ہے, جہنم میں ہے. سبحان اللہ, پہلی چیز. دوسری چیز عدم لبس الحریر للرجال, یہ الحمدللہ اس پر ہمارا عمل ہے. کبھی بھی مرد جو ہے وہ ریشمی لباس نہیں پہنے گا, کبھی بھی مرد ریشم کا لباس نہیں پہنے گا, اللہ کے نبی نے ہمیں منع فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم. تیسری چیز, عمل کریں گے یا چھوڑ دوں؟ آج کے لیے وقت ہو چکا ہے, ہمارا وقت کوٹا ختم ہو گیا, چھوڑ دیں, آج ختم کریں انشاءاللہ. تیسری چیز, سبحان اللہ, من لبس ثوب شہرۃ فی الدنیا, لباس پہن کر کبھی تکبر نہیں کرنا, لباس میں غرور نہیں کرنا. میرے کپڑے تیرے کپڑے سے اچھے ہیں, دیکھ. جی ہاں, ہمارے کپڑے باقی تک, کیا تکبر لوگوں کا. اللہ اکبر, سوٹ جانتے ہیں کتنے کا ہے جی؟ لباس میں تکبر اسلام نہیں چاہتا, سبحان اللہ. تکبر لباس میں نہیں جی, کبھی لباس میں تکبر نہیں کرنا, وقت نہیں ہے, ورنہ کچھ باتیں اس پہ آتی. سبحان اللہ. چوتھی چیز, پانچ باتیں کہی, تین میں نے کہہ دیا, چوتھا ہے, عمل کریں گے میرے بچوں؟ زور سے بھائی جی, میرے ساتھ یہ حدیث پڑھ لو آپ, ما اسفل من الکعبین فہو فی النار. اردو میں ترجمہ ہے, ٹخنے کے نیچے جتنے بھی کپڑے رہیں گے وہ جہنم میں جائے گا. اب کوئی بھی لباس پہنو, کچھ بھی پہنو, مگر ٹخنے کے اوپر پہنو. میں نے پہلے بھی کہا ہے, اس پر زیادہ نہیں کہوں گا. آخری چیز لباس میں جو اللہ پاک نے اور اس کے پیغمبر نے ہمیں منع فرمایا ہے, ایسا لباس نہیں ہونا چاہیے جس سے دوسروں کی مشابہت ہو, غیروں کی مشابہت ہو. یہ پانچ چیزیں, آج کی نماز تراویح میں لباس کا ذکر آیا ہے, اس کی روشنی میں میں نے کہا اللہ سے دعا ہے, اللہ کہنے سے زیادہ, سننے سے زیادہ اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ اسلامی لباس پہننے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ صراط مستقیم پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ موت صراط مستقیم پر عطا فرمائے, اللہ ہر مسلمان کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ ہر مسلمان جو پریشان حال ہے اللہ اس کی پریشانی کو دور فرمائے, جو مجبور ہے اس کی مجبوری کو دور فرمائے, جو مقروض ہے قرض میں ڈوبا ہوا ہے اللہ اس کے سر سے قرض کے بوجھ کو دور فرمائے, اللہ ہر مسلمان کو ایسا عمل کرنے کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو, وہ نبی کے طریقے پر ہو, اس میں اخلاص بھی شامل ہو. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.